بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعالی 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 السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہم صل علی محمد وآل محمد یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبی کا خیر الخلق کلی ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسال کے ایام وہ ایام کے جن میں آپ کا وسال ہوا قریب آ رہے ہیں آپ کے مرض وفات کے دن کہ جس میں آپ بیمار ہوئے اس لیے میں نے چاہا کہ آج میں اہل سنت والجماعت کی صحیح مسادر سے رسول اللہ کی زندگی کے آخری لمحات ان کا مطالعہ کریں آپ کے سامنے بیان کروں اور سمجھنے کی کوشش کریں کہ رسول اللہ کی زندگی میں کون آپ کے ساتھ تھا کس نے آپ کی تکفین تجہیز غسل تدفین کس نے کیا کون دنیا کی زندگی میں ظاہری حیات میں آپ کے ساتھ ساتھ رہا اور آپ کے آخری لمحات میں بھی آپ کے ساتھ تھا قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا سورہ زمر کی آیت نمبر تیز ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انکا میتن و انہم میتون آپ بھی وسال کر جانے والے ہیں اور یہ آپ کے مخالفین یہ لوگ بھی مر جائیں گے یہ بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے اسی طرح اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا سورہ نمبر تین آل عمران کی آیت نمبر ایک سو چوالیس فرمایا وما محمد الا رسول

تو کیا تم اپنے ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے اپنے اسلام سے پھر جاؤ گے اور جو بھی ایڑیوں کے بل پھر گیا وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ قِبَيْهِ جو بھی اسلام سے پھر گیا تو وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا اور شکر کرنے والوں کو اللہ بدلہ دیتا ہے مستدرق الحاکم کی روایت روایت کا نمبر ہے چار ہزار چھ سو پینتیس امام علی, علی علیہ السلام اس آیت کو پڑھا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے واللہ لئن مات او قتل لأقاتلن علی ما قاتل علیہ حتی اموت رسول اللہ کے نائب اور وسیع امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اس آیت کو پڑھ کر کہا کرتے تھے اگر رسول قتل کر دیے جائیں یا آپ کی موت ہو جائے تو واللہ میں اسی کے اوپر قتال کرتا رہوں گا جس پر رسول اللہ نے اپنی زندگی میں قتال کیا میں اسی دین پر رہوں گا میں اسی مشن پہ قائم رہوں گا جس پر محمد عربی میرے بھائی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قائم رہے آپ کہتے ہیں امام علی علیہ السلام کہتے ہیں واللہی انی لأخوہ وولیہ خدا کی قسم میں محمد کا بھائی ہوں میں ان کا ولی ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ فرماتے ہیں وابن عمیہ ووارث عیمہ فمن حق بہی منی اور میں آپ کے چچا کا بیٹا ہوں اور آپ کے علم کا وارث ہوں آپ کے علوم کا وارث میں علی ہوں مجھ سے زیادہ حق دار کون ہے اور زہابی نے اس پر کمنٹ کرتے ہوئے خاموشی اختیار کی ہے لیکن یہ مستدرک الحاکم کی روایت ہے یہ روایت میں نے آپ کے سامنے اس لیے پیش کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وسال کی خبر سن کر امام علی علیہ السلام نے اپنے ہوش نہیں گنوا دیے امام علی علیہ السلام نے اسے اللہ کی رضا سمجھا اور تلوار نہیں نکالی بلکہ دین کے لیے تلوار نکالی اور آپ زندگی میں بھی اس آیت کو پڑھا کرتے تھے آپ اپنے ہوش و حواس میں رہے اور جو مشن رسول اللہ کا تھا اس کو جاری رکھا اب یہاں پر میں اس پہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں آپ سب کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وصال ہوا ہے ایک تاریخ بارہ ربیع الاول بیان کی جاتی ہے اور یہ جمہور کا قول ہے سنت جماعت میں نو ربی الاول کا قول بھی موجود ہے اسی طرح ایک ربی الاول کا ہے سفر کے تاریخ بھی بیان کی جاتی ہے لیکن ہمارے اہل سنت میں بارہ ربی الاول وہ مشہور قول ہے اس بات پر بھی سب کا اتفاق ہے کہ رسول اللہ اپنے وسال سے قبل شدید بیمار ہو گئے تھے اور بخاری مسلم کی اہل سنت والجماعت کے جو اسح مسادر ہیں اس میں یہ روایت موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعرات کے دن یوم الخمیس اس کو یوم الرضیہ بھی کہتے ہیں آپ نے ایک وسیعت لکھوانی چاہیے تھی اس پر میں تفصیراً گفتگو کر چکا ہوں واقعہ کرتاس کے نام سے رسول اللہ کا وصال ہوا ہے یا آپ کی شہادت ہوئی ہے اہل سنت کا ماننا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت ہوئی ہے اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسم کھا کے کہا کرتے تھے کہ میں نو مرتبہ اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ رسول اللہ کی شہادت ہوئی ہے ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے مستد احمد کی روایت ہے جن نمبر چھے صفحہ ایک سو پندرہ روایت کا نمبر ہے تین ہزار چھے سو سترہ یہ سند ہے سند آپ دیکھ لیجی میں سند کو رہنے دیتا ہوں عن عبداللہ قال لَأَنْ أَحْلِفَ بِاللَّهِ تِسْعَن میں نو مرتبہ اللہ کی قسم کھاؤ اِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ وَسَلَّمَ قُتِلَ قَتْلًا آپ کو قتل کیا گیا عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ کو قتل کیا قتل قتلا بخدا رسول اللہ شہید ہوئے قتل ہوئے آپ کا قتل ہوا ہے احب علی من ان احلف واحدا واحدتا وذالک بئن اللہ عز وجل اتخذہ نبیا وجعالہ شہیدا اللہ نے آپ کو خلیل بنایا نبی بنایا اور آپ کو شہید قرار دیا میں نے عرض یہ کیا آپ کے سامنے آ سنت کے ہاں اس میں دو قول ہے ایک قول یہ ہے کہ وسال ہے یہ شہادت ہے لیکن بہرحال رسول اللہ کی شہادت کے حوالے سے صحابہ اکرام کے اقوال ہیں جیسے میں نے آپ کے سان عبداللہ مسعود کا قول میں نے آپ کے سامنے پیش کیا لیکن اس شہادت کے سبب میں اختلاف ہے ایک قول یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کے وسال سے تین سال قبل یعنی خیبر کے موقع پر آپ کو زہر دیا گیا تھا اور مرحب کی بہن تھی اس نے زہر دیا تھا اور اس زہر کا اثر آخر میں ظاہر ہوا تھا یعنی چار سال بعد تین سال بعد اس زہر کا اثر ظاہر ہو گیا لیکن یہ بات درست نہیں ہے کیونکہ اس, نے, اس عورت نے جو زہر دیا تھا وہ اسی شرط کے ساتھ دیا تھا کہ اگر اس نے اپنا اثر دکھا دیا جب اس کو پکڑا گیا گرفتار ہوئی وہ تو اس نے کہا گیا کہ میں نے تو امتحان کے لیے ٹیسٹ کرنے کے لیے زہر دیا تھا ملایا تھا اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو آپ کو پتا چل جائے گا اور اگر نہیں ہیں تو پھر آپ یہ کھانا کھا لیں گے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رک گئے تھے نے نے چبایا نہیں تھا نے اپنے حلق کے اندر لے کر نہیں گئے تھے تو لہذا جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس زہر کے اثر سے آپ کی شہادت ہوئی ہے یہ قول درست نہیں ہے بہرحال بخاری کی ایک روایت ہمیں ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوا پلائی گئی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے پینا نہیں چاہتے تھے لیکن یہاں پر اس سے غرض نہیں ہے کہ شہادت کیسے ہوئی صحابہ یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ علی وسلم کی شہادت ہوئی ہے اور میں نے عبداللہ بن مسود رضی اللہ عنہ کا قول آپ کے سامنے پیش کر دیا یہاں جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ امام علی علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آخر وقت میں کس طرح سے رہے ایک روایت یہ پیش کی جاتی ہے کہ سب سے آخر میں کون آپ کے ساتھ تھا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں آپ کا وصال ہوا لیکن دوسرا قول بھی موجود ہے کہ سیدہ زہرا علیہ السلام کے گھر میں آپ کا وصال ہوا اور جہاں آج مدفون ہے وہ حضرت عائشہ کا گھر نہیں بلکہ سیدہ زہرا علیہ السلام کا گھر ہے اور اس پہ کچھ شواہد بھی پیش کیے جاتے ہیں کہ حضرت عائشہ کا گھر بہت چھوٹا تھا اور اتنا چھوٹا تھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھا کرتے تھے تو حضرت عائشہ کے پیروں کے ساتھ آپ کا سر لگ جائے کرتا تھا اور آپ سے مٹ جائے کرتی تھی جبکہ اس کے مقابل میں امام علی کا یا سیدہ زہرہ علیہ السلام کا جو گھر تھا وہ کافی وسیع گھر تھا اور اس پر بہت سے استدلالات موجود ہیں خاص طور پر مصنف ابنبی شیبہ کی جو روایت ہے جس میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ کہا تھا کہ آپ بخا آپ مجھے آب رسول اللہ کے بعد بہت زیادہ محبوب ہیں سب سے زیادہ لیکن اگر یہ لوگ پھر آپ کے گھر میں جمع ہوئے یعنی یہ ایک بڑی تعداد جمع ہونے والی تھی پنی ہاشم کی تو میں اس گھر کو جلا دوں گا یہ اس پر میری گفتگو موجود ہے تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ شبلی نامانی نے بھی لکھا ہے کہ بڑی تعداد سقیفہ بنی سائدہ کے بعد حضرت زبیر رضی اللہ عنہ اور بن حاشم کی ایک بڑی تعداد امام علی سیدہ زہرا علیہ السلام کے گھر میں جمع ہوا کرتے تھے اور ایک بڑا گھر تھا سیدہ زہرہ علیہ السلام کا تو یہ ایک اختلاف یہاں پر یہ بھی پایا جاتا ہے کہ کس جگہ پر آپ کی تدفین ہوئی ہے بہرحال سب سے آخر میں آپ کے ساتھ کون موجود تھا موجب القبیر الموجب الاوسط للتبرانی حدیث نمبر دو ہزار نو سو آٹھ ہے حدیث کی سنر ہے حدثنا ابراہیم قال اخبرنا محمد بن سیار المروزی قال اخبرنا عبدان بن عثمان عن ابی حمزہ عن یزید ابن ابی عن یزید ابن ابی زیاد عن مقصب عن ابن عباس رضی اللہ عنہ ابن, ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بیمار ہوئے آپ کے پاس عائشہ اور حفظتی رضی اللہ عنہ از دخل علی کہ امام علی آئے فلما رآہ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رفع رحصہ جب مولا علی کو رسول اللہ نے دیکھا تو آپ نے اپنا سر بلند کیا ثم قال ادن منی ادن منی آپ نے فرمایا اے علی میرے قریب ہو جاؤ اے علی میرے قریب ہو جاؤ فَأَسْنَدَهُ بِلَيْهِ آپ نے قریب بٹھایا فَلَمْ يَزَلِ عِنْدَهُ حَتَّى تُوفِّيَا آپ کے وسال تک آپ کی وفات تک مولا علی علیہ السلام آپ کے ساتھ رہے فَلَمَّا قَدَا جب رسول اللہ کا وصال ہو گیا قام علی و اغلق الباب امام علی کھڑے ہوئے اور دروازہ بند کر دیا معه بنو عبد المطلب حضرت عباس جو کہ رسول اللہ کے چچا تھے وہ آئے اور بنو عبد المطلب آئے فقاموا علی الباب وہ دروازے پہ کھڑے ہو گئے فجال علی یقول امام علی یہ کہہ رہے تھے ما زلت طیباً حیا و طیباً ميتاً و سطح تاریخی بتلم یدو مسلح اور آپ نے دنیا کی اچھی زندگی گزاری آخرت میں بھی آپ آپ طیب ہیں آپ وسال کے بعد بھی طیب ہیں اور آپ سے ایک اتنی پیاری خوشبو اٹھ رہی ہے کہ اس کے برابر کسی کو نہیں ملے گی ایسی خوشبو کسی نے نہیں سونگی انی نی کہ یہ ایسی خوشبو ہے جیسے ایک محبت کرنے والی عورت کی خوشبو ہوتی ہے وَأَخْبِرُ عَلَى صَاحِبِكُمْ فَقَالَ عَلِيٌ أَدْخِلُ عَلَيَّ الْفَضْلَ بْنَ عباس کہا کہ رشتہ داروں کو بلائے تو امام علی نے کہا کہ ادخلوا علی الفضل ابن عباس عباس کے بیٹے فضل کو بلائے فقالت الانصار انصار نے آواز دی نشدناکم باللہ فی نصیبنا من رسول اللہ فادخلو رجلا منہم انصار اس وقت کھڑے تھے وہاں پہ انہوں نے کہا کہ اے علی ہم آپ کو اللہ کا واسطہ دیتے ہیں کہ انصار کبھی اس میں حصہ کرے تو امام علی نے ان میں سے ایک فرد کو اجازت دے دی یقال له اوس ابن خولی يحمل جرة بإحدى يديه فسمعوا صوتا في البيت لا تجردوا رسول الله صلی اللہ علیہ وآله وسلم واغسلوه كما هو في قميسه فغسله علی يدخل يده تحت القميس اب آزائی کہ رسول اللہ سے کپڑے نہ اتارے جائے امام علی علیہ السلام نے رسول اللہ کو غسل دیا اور آپ کی قمیز کے نیچے سے اپنے ہاتھوں کے ذریعے آپ کے اوپر مسح آپ کی آپ کے اوپر پھیرے وَالْفَضْلُ يُمْسِكُ ثَوْبَ عَنْهُ اور جو فضل بن عباس تھے وہ کپڑا اوپر اٹھائے ہوئے تھے یا کپڑا روکے ہوئے تھے یا کپڑے سے انہوں نے پردہ کیے ہوئے تھا وَالْأَنصَارِيُ يَنْقُلُ الْمَا وہ جو انصاری صحابی کو آپ نے اجازت دی تھی وہ پانی کو ادھر ادھر لے کے جا رہا تھا وَعَلَى يَدْ عَلِيٍ خِرْقَةٌ یدھ کلو تحت القمیص اور امام علی علیہ السلام کے ہاتھ میں ایک چھوٹا کپڑا تھا جو آپ قمیض کے نیچے داخل کیے کرتے تھے صحیح مسلم کی روایت حدیث کا نمبر ہے چار ہزار دو سو اکتیس حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی وہ کہتی ہیں اسود ابن یزید نے حضرت عائشہ سے یہ ذکر کیا ذکر عند عائشہ تھا حضرت عائشہ کے سامنے یہ بات پہنچی یا یہ بات کہی گئی ان علی ان کانا وسیع علی وسیع ہے رسول اللہ کے تو حضرت عائشہ نے کہا متا اوسا الیہ فقط کنت مستدته الى صدری رسول نے علی کے لیے کب وصیت کی ہے بلکہ رسول اللہ کا جب وصال ہوا تو میرے سینے کے ساتھ اپ نے ٹیک لگائی ہوئی تھی او قالت حجری یا میری گود میں فدعا بالطشت فلقد انحث في حجري وما شعرت انه مات فمتا اوسا الیہ حضرت عائشہ کہتی ہے کہ علی کو کب وصیت کی گئی جب آپ کا وصال ہوا تو میرے سینے کے ساتھ ٹیک لگائی ہوئی تھی آپ نے پانی کے لیے آپ نے پانی کا برتن مانگا وضو کرنے کے لیے ارادے سے اسی ارادے سے آپ کھڑے ہوئے حجری اور آپ میری گود میں آپ جھک گئے وما شار تو ان اور مجھے یہ پتہ بھی نہیں چلا اور آپ کا وصال ہو گیا فمتا تو علی کے لیے کب وسیعت کی یعنی حضرت عائشہ یہ کہنا چاہتی ہیں جب صحابہ نے یہ بات کی کہ علی وسیع رسول اللہ ہے تو حضرت عائشہ نے اس سے انکار کی اور کہا کہ رسول کا وصال میری گود میں ہوا ہے میرے سینے کے ساتھ ہوا ہے اور کوئی وسیعت علی کے لیے نہیں کی ہے اس پہ بات کرتے ہیں کہ غسل کفن کس نے دیا میں نے عرض یہ کیا کہ آپ کو غسل دینے والے آپ کو کفن دینے والے آپ کو دفنانے والے امام علی علیہ السلام ہیں سننے ابو داؤد کی حدیث نمبر تین ہزار دو سو نو ہے اور المو القبیر لطبرانی کی چھ سو انتیس نمبر کی روایت ہے کہتے ہیں عامرن عامر سے روایت ہے وہ کہتے ہیں غسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی والفضل و, و بن زید وهم ادخلو قبرہ علی نے غسل دیا فضل بن عباس نے غسل دیا اور اسامہ بن زید نے شبری نامانی نے صیرت النبی کے اندر جل نمبر ایک میں اور صفحہ 486 میں یہ بات لکھی ہے کہ آپ کی تجہیز تکفین تدفین کی جو خدمت ہے آپ کے خاص عائزہ اور اقارب دی ہے اور خاص عائزہ اور اقارب کون ہے امام علی علیہ السلام ہے الرحیق المختوم کے اندر جو سلفی عالم ہے انہوں نے اس بات کو لکھا ہے صفحہ نمبر 632 سو بتیس میں وہ لکھتے ہیں تفصیلی گفتگو ہے اس کو آپ پڑھ لیجئے گا تجہیز تکفین اور تدفین کے نام سے ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تجہیز تکفین سے پہلے ہی آپ کی جانشینی کے معاملے میں اختلاف پڑ گیا یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وسال ہے وہ پیر کے دن ہوا ہے تاریخ کوئی بھی ہو سکتی ہے دن یاد رکھیے گا پیر کے دن ہوا پیر کے دن آپ کو دفنایا نہیں گیا یہ دن سارا گزر گیا رات بھی پیر والی گزر گئی یعنی جو منگل کا جو شروع ہو رہی تھی وہ گزر گیا اور پھر منگل کا دن بھی گزر گیا دن کے آخر وقت میں جب بدھ کی رات لگتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دفنایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جسد مبارک ہے وہ ایسے ہی رہا اور آپ کو پیر کے دن چھوڑ کر منگل کے دن چھوڑ کر جو بدھ کی رات لگ رہی تھی اس میں آپ کو دفنایا گیا کیوں صفی الرحمان مبارک پوری نے یہ بات لکھی ہے کہ ایک طرف یہاں پہ جنازہ تیار ہے رسول اللہ کا اور دوسری جانب کیا ہو رہا ہے جانشینی کے معاملے میں اختلاف پڑ گیا مناقشہ ہوا گفتگو ہوئی مجادلہ اور گفتگو ہوئی بحث و بحث ڈیبیٹ شروع ہو گئی تردید و تنقید ہوئی بالآخر حضرت ابو بکر کی خلافت پر اتفاق ہو گیا رضی اللہ عنہ اس کام میں دو شمبا کا باقی ماندہ دن گزر گیا جو پیر کا دن تھا وہ گزر گیا رات آ گئی پھر رات گزری اور منگل کی صبح ہوئی اس وقت تک آپ کا جسد مبارک ایک دھاری دار یمنی چادر سے ڈھکا بستر ہی پر رہا گھر کے لوگوں نے باہر سے دروازہ بند کر دیا تھا اور یہ گھر کے لوگوں کون ہیں امام علی نے دروازہ بند کر دیا تھا امام علی علیہ السلام نے کسی کو اجازت نہیں دے رہے تھے امام علی علیہ السلام نے کیوں امام علی علیہ السلام رسول اللہ کے ولی ہیں وارث ہیں آپ کے جسم پر اس... اس کا حق امام علی علیہ السلام کا حق ہے اسی سے اندازہ کر لیں کہ رسول اللہ کا وارث کون ہے علی کیا کر رہے ہیں علی کسی کو آنے نہیں دے رہے کوئی اس پہ اعتراض کر سکتا ہے کوئی سوال کر سکتا ہے کہ علی نے کیوں دروازہ بند کر دیا کیوں کسی کو آنے نہیں دیا اس لیے کہ رسول اللہ کے ولی ہیں رسول اللہ کے وارث ہیں امام علی علیہ السلام آگے انہوں نے لکھا ہے سفر نمبر 633 میں منگل کے روز آپ کو کپڑے اتارے بغیر غسل دیا گیا غسل دینے والے حضرات یہ تھے عباس علی عباس کے دو صاحب فضل اور قسم رسول اللہ کے آزاد کردہ غلام شقران اسامہ بن زید اوس بن خولہ عباس فضل و قسم آپ کی کروٹ بدل رہے تھے اور یہ انہوں نے حالات لکھے ہیں جنازے کے جو حالات ہیں اب سوال یہ کہ جنازہ کس نے پڑھا تو یہ بات آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو جنازہ ہے وہ افزاز یعنی فرادہ فرادہ ایک ایک کر کے پڑھا گیا ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کی امامت ہوتی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کی کسی نے امامت نہیں کی <تصفح> کیوں امامت نہیں کی ایک مسئلہ ہے اس کو اگر آپ نے سمجھ لیا تو آپ کو بہت ساری چیزیں سمجھ میں آ جائیں گی کہ رسول اللہ کے کا جنازہ ایک ساتھ کیوں نہیں پڑھا گیا اور اس کی امامت کیوں نہیں کرائی گئی اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک ایک کر کے صحابہ آتے گئے اور جنازہ پڑا گیا اور یہ بھی تب ہے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت بڑا وقت جو سقیفہ میں ہے وہ گزر گیا یہ منگل کے دن دن کے ٹائم پہ وہ آئے ہیں پیر کے دن میں تو سقیفہ بنی سایہ وہاں پر ہو رہی ہے یہ اگلے دن کی بات ہے وہ آتے گئے اور پڑھتے گئے درود پڑھتے گئے اور اس طرح نکلتے گئے لیکن کیا وجہ ہوئی کہ صحابہ نے رسول کے جانے کے بعد امام کے اوپر متفق نہ ہو سکے میں آپ کے سامنے والجماعت کی اصح مسادر پیش کرنا چاہوں گا کہ یہ بات ہمیں کھل کے سمجھ میں آ جائے اس کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے نا اس پہ غصہ ہونے کی ضرورت ہے جو کتابوں میں لکھا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں ابن عبدالبر نے التمہید جل نمبر چوبی صفحہ تین سو ستانے میں لکھا ہے کہ اس پر اہل سیر کا اتفاق ہے اجماع ہے اس پر کہ رسول اللہ کا جنازہ ایک ایک کر کے پڑھا گیا امام شافی رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے اپنی شہر آفاق کتاب کتاب الام جل نمبر دو صفحہ نمبر چھ سو پچیس میں اس پر جنازے کی احوال لکھے ہیں اور جنازہ کون پڑھائے گا شرائع ذکر کی ہے امام شافی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہتے ہیں باب الصلاة عن المیت میت پر جنازہ شافعی کہتے ہیں کہ مسئلہ یہ ہے بھائیوں کہ جب ولی موجود ہو تو میں پسند کرتا ہوں کہ ولی کی اجازت سے ہی کوئی اور نماز جنازہ پڑھائے گا لأن هذا من الامور الخاصة التي على الولي احق بها من الوالی واللہ تعالی عالم شافی کہتے ہیں اس لیے کہ یہ وہ خاص امر ہے جنازہ پڑھانے کا کہ جس میں ولی حکمران سے زیادہ گورنر سے زیادہ حق دار ہوتا ہے اور اللہ بہتر جانتے ہیں وَقَدْ قَالَ بَعْدٌ مِّنْ لَهُ عِلْمِ الْوَالِ حَقِ بعض نے کہا ہے کہ والی زیادہ حق ہے لیکن شافی کہتے ہیں کہ قرابت دار کا حق بنتا ہے آگے انہوں نے یہ بات لکھی ہے اسی صفحہ نمبر 625 سو پچیس پہ فَقَسَّلَّ النَّاسُ عَلَىٰ رَسُولِ اللَّهِ اَفْرَادًا لَا يَعُمُّهُمْ أَحَدٌ لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو جنازے کی نماز پڑھی ہے وہ اکیلے پڑھی ہے کسی نے امامت نہیں کرائی وَذَلِكَ لِعَاظْمِ أَمْرِ رَسُولِ اللَّهِ اور یہ اس لیے کہ رسول اللہ کا جنازہ ایک بہت بڑا معاملہ ہے وَتَنَافُسِهِمْ فِي أَلَّا يَتَوَلَّ الْإِمَامَةَ فِي الصَّلَاةِ عَلَيْهِ واحد اور صحابہ کا آپس میں ایک دوسرے سے منافست کرنا منافست کہتے ہیں کہ بھائی ہر ایک کی خواہش یہ ہے کہ ہم یہ فضیلت حاصل کر لیں اللہ يَتَوَلَّ الْإِمَامَةَ <سؤال> وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ امام مد... امامت کرنے میں اس پر کوئی آگے نہ ہو وَسَلُّ عَلَيْهِ مَرَّةً بَادَ مَرَّةً اس لیے انہوں نے صحابہ نے رسول اللہ پر ایک کے بعد ایک نماز جنازہ پڑھی ہے یہ امام شافی رحمہ اللہ کی واضح گواہی آپ کے سامنے رکھی ہے میں نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز جنازہ صحابہ امام پر اس لیے متفق نہیں ہوئے کہ وہ اس میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے تھے ہر ایک یہ کی خواہش یہ تھی کہ یہ فضیلت مجھے مل جائے اور اسلام سوال جواب کی جو ویب سائٹ ہے شیخ صالح المنجد اس پر یہ پورا پوری بحث موجود ہے کہ رسول اللہ کی نماز جنازہ اکیلے کیوں پڑھی گئی ہے اس میں یہ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں اور انہوں نے جو اس پر گفتگو کی ہے جو اسباب بیان کیے بہت آ... یعنی انسان کو چونکا دینے والے ہیں اور اس پر یہ سوال بھی نہیں ہو سکتا جناب کی شیعہ آپزی ہے یا آپ کے سلفی اور آپ کے وہابی انسان ہیں جو کہ آل سنت والجماعت کے کتابوں سے ہی اس کو پیش کر رہے ہیں کہتے ہیں صحابہ کرام نے رسول اللہ پر انفرادی طور پر نماز جنازہ کیوں پڑھی کہتے ہیں صحیح روایات میں ثابت ہے کہ صحابہ نے رسول اللہ پر نماز جنازہ اکیلے اکیلے ادا کی تھی با جماعت ادا نہیں کی اس کی وجوہات بیان کرتے ہیں اس کی پہلی وجہ یہ بیان کرتے ہیں کچھ اہل علم کا کہنا ہے کہ بغیر جماعت کے نماز جنازہ کی ادائیگی کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود صحابہ کو وسیعت کی تھی لیکن کہتے ہیں کہ یہ سنت سے ثابت نہیں ہے یہ بات ضعیف حدیث میں آئی یہ صحیح سنت سے ثابت نہیں ہے سہیلی کہتے ہیں بلا جماعت جنازی کی ادائیگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھی اور ایسا عمل دلیل کے بغیر ممکن نہیں اسی طرح یہ روایت بھی کیا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود وصیت کی تھی لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ یہ انہوں نے یہ بہت ضعیف اور کمزور بات ہے دوسرا سبب یہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز جنازہ کی امامت کسی فضیلت سے کم نہیں تو اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے سب صحابہ نے کوشش کی سب کوشش کر رہے ہیں کہ یہ فضیلت اسے مل جائے کیونکہ سب کو آپ سے شدید ترین محبت تھی اور اس محبت کا تقاضا یہ تھا کہ کوئی بھی اس فضیلت کے حصول میں کسی دوسرے کو موقع نہ دے کیونکہ یہ موقع ایسا موقع تھا کہ رسول اللہ کے ساتھ دنیاوی زندگی کا آخری مرحلہ تھا اور ہر ایک کی خواہش یہ تھی کہ یہ موقع اس کو مل جائے نیز اس چیز کی چاہت اس وقت بھی اس لیے زیادہ ہوتی کہ ابھی تک خلافت اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد قیادت کون کرے گا اس کا فیصلہ نہیں ہوا تھا تو اس چیز کو بھی پیش نظر رکھتے ہوئے مسلمانوں کے مابین اتحاد و اتفاق کی فضا قائم رکھنے کے لیے بغیر جماعت کی نماز جنازہ پڑی گئی نیز اس چیز کا بھی انتظار تھا کسی ایک خلیفہ کو اس چیز کا بھی انتظار تھا کہ کسی ایک شخص کو خلیفہ متعین کر لیا جائے تاکہ اسی کی اقتدام نماز ادا کی جائے کیونکہ نماز جماعت کیلئے امام خلافت ہی امامت خلیفہ ہی کرواتا ہے آگے یہ کہتے ہیں امام شافی کا یہ قول انہوں نے ذکر کیا ہے رملی کا قول ذکر کیا ہے کہتے ہیں کیونکہ اس وقت رملی کا بارے میں کہتے ہیں نہایت المحتاج جلدو صفحہ چار سو بیاسی کہتے ہیں کیونکہ اس وقت تک خلیفہ کا تعاین نہیں ہوا تھا جو لوگوں کی امامت کروائے چنانچہ اگر کوئی شخص رسول اللہ کے جنازے کے لیے آگے ہو جاتا تو وہ ہر معاملے میں آگے ہوتا اور خلیفہ بھی وہی شخص ہوتا بات سمجھ میں آئی اب کچھ مطلب کیا ہے کہ اگر جنازہ کوئی پڑھا لے رسول اللہ کا تو امام بھی وہ بنے گا اب اس پر آپ خود غور کر سکتے ہیں کہ رسول اللہ کی نماز جنازہ اس کی امامت کیوں نہیں کروائی گئی یہ میں نے آپ کے سامنے ویب سائٹ کے حوالے رکھ دی ہیں اب غور و فکر کرنا یہ آپ کا کام ہے آپ اس پہ غور و فکر کر سکتے ہیں مصنف عبد السنعانی جلد نمبر تین صفحہ تین سو ستاون حدیث نمبر چھ ہزار چار سو پچھتر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نماز جنازہ کیسے پڑی گئی کہتے ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں اللہم صلی اللہ محمد والے محمد کہتے ہیں قبض رسول اللہ یوم الاثنین رسول اللہ کا وصال پیر کے دن ہوا ولم یدفن ذالک اليوم ولا تلک اللیلہ نہیں پیر کے دن آپ کو دفنایا گیا نہیں اس کی رات میں حتی کان من آخر یوم سلاثا یہاں تک کہ منگل کے دن کے آخر وقت میں آخر تو بدھ لگ گئی تھی اس وقت میں آ, تو یہ مصنف عبدالرزاق سے ہمیں میں یہ بات معلوم ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کس وقت میں دفنایا گیا اکراما سے بھی روایت ہے عبدالرزاق نے یہ روایت نقل کی ہے کہ رسول اللہ کو رات کے وقت میں دفنایا گیا اسی طرح حد عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہے اور مصنف عبدالرزاق کے اندر یہ روایت موجود ہے اور مصنف ابی شیبہ کے اندر ہے اسی طرح مستد احمد میں ہے سنن کبریٰ البیاقی میں ہے اس روایت کا نمبر 6753 مصنف ابی شیبہ کے اندر 12299 مستد احمد کی چھبیس ہزار انچاس ستائیس عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دفن کا ہمیں علم نہیں ہوا یا تک کہ ہم نے رات کے آخری وقت میں پھاوڑے چلنے کی آوازیں ہم نے سنی اور یہ میں نے جو امام جعفر صادق علیہ السلام کا قول اور روایت آپ کے سامنے پیش کی یہ شمائل محمدی کے اندر تین سو پچانوے ہے اور مصنف عبد کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وسال ہوا پیر کے دن آپ اس دن اور رات ٹھہرے رہے آپ کو دفنایا نہیں گیا منگل کی رات من اللیل آپ کو دفنایا گیا یعنی اگلے دن جو دن آیا ہے اور اس کی رات ہے اس میں آپ کو دفنایا گیا تو یہ چیز تفصیلات میں نے آپ کے ساتھ سامنے شیئر کی تاکہ ہم اس بات کو جان سکیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آخری ایام ہیں وہ کس طرح سے گزرے ہیں اور کون آپ کے ساتھ موجود تھا کس نے غسل دیا تکفین کس نے کی اور آپ کی نماز جنازہ کی جو امامت ہے وہ کیوں نہیں ہوئی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ